ملازم نے شوکاز کاٹ دی اور ملازم جواب دے رہا ہے جو کر میٹر ملازم ہے نا یہ پیسے یہ میٹر ملازم دے رہا ہے اچھا جی ہاں یہ شو دے واسہ لگ دیں دے رہا ہے نہیں پتہ ہمارا وہ کو خوش ہیں کاٹ کاٹ دے ہاں انہیں کچھ کم ہے نہیں میں ذرا ہٹ کے چھپ رہا ہوں نہیں شو دے نیک مت ہاں نیک نہ لگا صحیح بدلا چاہتے نہیں ہے